وفاق المدارس العربية كمركز جنرال سيكرتري مولانا قاري محمد حنيف جلندري صاحب اس وقت وہ بھی عمر کے سفر پر ہے. بسم الله الرحمن الرحيم. وفاق المدارس العربية پاکستان کے رزلٹ کے حوالے سے نیو اپ ڈیٹ آیا ہے کہ وفاق المدارس العربية کا رزلٹ کیوں لیٹ ہوا. نیو اپ ڈیٹ جو آیا ہے وہ یہ ہے وفاق المدارس العربية پاکستان کا رزلٹ مکمل طور پر تیار ہو چکا ہے. پوزیشن ہولڈرز طلبہ و طلبات کے پیپر بھی نظر ثانی ہو چکے ہیں. قائدین وفاق المدارس اسفار کی وجہ سے یعنی سفروں کی وجہ سے رزلٹ آؤٹ ہونا کچھ تاخیر کا شکار ہے اور اسی وقت وفاق المدارس العربية کا مرکز جنرل سیکرٹری مولانا قاری محمد حنیف جلندری صاحب اس وقت عمرے کے سفر پر ہے. آج شام وہ کس نہ کس وقت اسلام آباد پہنچیں گے تو طلبہ کرام سے گزارش ہے کہ ایک دو دن مزید انتظار فرمائے. انشاءاللہ رزلٹ کے اعلان کے متعلق آپ کو مدارس نیوز کے پلیٹ فارم سے ہر بروقت اطلاع دی جائے گی. وفاق المدارس العربیہ کے رزلٹ کے چیک کرنے کے حوالے سے جو ویڈیو ہے اس کی ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے.